بسم اللہ الرحمن الرحیم تسان میزبان وقار پردیسی تسان خدمت دی چاہ دارا آج موجودہ چھترو بزار ایتو جری ریلی ہے جائری دلیال شہر ہے سارے نال ماوان موجود ہے اسلام علیکم وعلیکم السلام ماوان چھترو نے بندے ٹھیک ریلی جلی بلکل تیار ہو سارے انشاءاللہ سارے نے اتحاد ہو سی اتفاق کرنا چاہیے نا اتفاق کرنا چاہیے نا ضرور یہ سارے مسئلہ ہے یہ گل ہے نال لگا ہے گڈی ہے السلام علیکم جناب کیا حال ہے ٹھیک ہو اور جناب ٹھیک ہو تورا تک جسنا ڈڈیال تک چوکا تک ٹھیک ہے دکان شنا ہی بند ہیاں ٹھیک ہے جی پکی سکنے ہو عوام نہ رش السلام علیکم زید صاحب کیا حال ہے اللہ نے شکر ہے کتنے کا موٹر سائیکل ہے جری چھترو تو جاسا نا چھترو تو کئی بندے کافی گیل ہے سنیا تے یہ بھی چار پنجاں موٹر سائیکل ہیں تے 10 8 10 گڈیاں ہیں کتنے دیر جی ایتھوں لکھر سو اے ہن جے صاحب پتہ کہ کو سنا انتظار کری جی قاضی جی کیا حال ہے ٹھیک ہو ٹھیک ٹھیک ہے نا شکر اللہ دی ٹھیک ہے جی مبارکاں ہوں خیر مبارک جی شکریہ گڈی نہیں ہے گڈیاں یہاں سار نال کرو گے ماما کتھا پوچھی آیا ڈڈیال سینٹر اس پہنچی آیا انشاءاللہ میری زندگی کا ایک دفعہ میں واپس لینے خلاف اتنی بڑی ریلی تکی اور لوگوں میں جی اتفاق تکیا تاون کتا نے نا بہت زیادہ ہے بہت زیادہ ہے کیا ہنے جلا ہونا کیا ہے انشاءاللہ ان کے کشمیر جلدی آزاد ہوگی انشاءاللہ ان جلے ہیں آگیا شتروں دا پوٹھا سیاخ بٹھارہ دے بندے جرے آئے السلام علیکم سر کیا حال ہے کیا حال ہے پردیسی ڈڈیال شہر ہے نہیں جڑی تازہ صورت حال ہے چور ہے بھائی چور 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 ہے چور ہے بھ
أي بہت چنگا جلوس ہویا جی ماری زندگی چ پہلی دفعہ میں واپ ڈالے نے خلاف اتنا بڑا جلوس تکیا عوام کافی ہے یک جیتی تکی عوام کافی دیتا ہے جدیال شہر ہے نی صورت حال اج تازہ اے ہے کہ سب کچھ بند ہے میڈیکل سٹور بند ہے پٹرول پمپ بند ہے تے سبزی فروٹاں نی جڑیاں دکانیاں او بھی بند ہیں اے واپٹا نے بارے چ کہ تساں تھوڑا بہت بس ہوئی نہ بجلی لے نے سارے نہ بہت ظلم نہیں کری دے بہت زیادتی کری دے سی عوام نال تے پہلی دو میں تے کیا کہ عوام اتنی یکجہتی کیتی آپس وچ تا امید ہے کہ اس نہ کوئی حل ضرور نکل سی ٹھیک ہے جی شکریہ تساں ڈڈیال شہر ان تازہ صورت حال دسی ہری ریلی جری لکھتی اس نے بھی تساں دسی ہری اج جری ویڈیو ہے ایتھے ہی اینڈ کرنے ہاں دیو بکار پردیسی کی اجازت اگر زندگی رہی تو کچھ اور ویڈیو نہ ملنے ہیں خدا حافظ
ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ।